Thank you, Mr. Speaker. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज ओवरऑल सिस्टम पे बात करना चाहूंगा। ये जो सिस्टम जिस पे इधर बातें हो रही हैं और इस सिस्टम को अल्लाह करें कभी ऐसा वक्त भी आए कि हम इसको डायग्नोस कर सकें और इसकी बीमारी को हम मालूम कर सकें, फिर पता चल जाएगा कि असल जो टेररिज्म है, जो बेतरतीबी है, जो अबतरी है, जो डिस्टर्बेंस है, जो डिस्ट्रक्शन है, जो बदहाली है, उसका भी पता चल जाएगा। और ये मेरे ख्याल में बहुत ही शॉर्ट टाइम में सबको मालूम हो जाएगा कि कौन है इस मुल्क की बेखूनी करने वाले। वो जो कहते हैं कि गुफ्तार के गाजी बन सके, किरदार के गाजी बन नहीं सके। ये जो हम देख रहे हैं, जो दुनिया हमें देख रही है, हमें शर्म महसूस होता है। इधर कोई आइन की बात करें, कोई कानून की बात करें, कोई फॉर्म 47 की बात करें, कोई 45 की बात करें, सबको पता है कि कौन है डर्टी पॉलिटिक्स वाला, कौन है जो इस मुल्क की तकदीर को पीछे ले जा रहे हैं, कौन है जो इस मुल्क के हमारे मुस्तकबिल के नस्लों का सत्यानाश कर रहे हैं। कौन है वो लोग जो अभी इस मुल्क से काफिलों की सूरत में बाहर की दुनिया में जाना चाहते हैं। मैं देखता हूं अपने बच्चों को, अपने मुस्तकबिल को, अपने सरमाए को कि वो किस तरह सफर हो रहे हैं। अभी मंशियात पे बात हो रही है, हमारे बच्चे क्यों एडिक्टेड हो रहे हैं, उनके लिए क्या एमिनिटीज है, क्या फैसिलिटीज है, क्या फ्यूचर है, उनका मुस्तकबिल दांव पे लगा हुआ है। तो क्या वो मंशियात के आदी नहीं बनेंगे? क्या वो हमें बड़े हुनार, बासलाहियत और दुनिया के साथ कंपीट करने वाली नस्ल हमें मिलेगी? ये जो लोग कह रहे हैं, जो मैं सुन रहा हूं, मुझे तो शर्म आती है। और हम बहैसियत पार्लियामेंटेरियन जिस तरह की बातें करते हैं, ऐसे लग रहा है जैसे हम रिमोट कंट्रोल लोग हैं। एज ए स्टेच्यू वी आर सिटिंग हियर, नथिंग फॉर द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक। हम किस लिए आए हुए हैं? क्या हम नाजायज को जायज करार दे दें? ये जो कहते हैं डिफेंडर, वो हमारे भी डिफेंडर है, पूरी कौम की डिफेंडर है। उसका कोई एहसान नहीं होना चाहिए, उनकी ड्यूटी है, उनकी स्पेसिफिकेशन है, उस डोमेन में रहें, अपनी ड्यूटी सर अंजाम दें। हम भी सलूट करेंगे, हम भी सलामी पेश करेंगे, हम भी इसी मट्टी के हैं, इसी से वाबस्ता है। ये कोई डिस्क्रिमिनेशन न करें, ये इदारों पे सियासत न करें। ये पूरी कौम का इदारा है, सारे इदारे हैं, लेकिन हम तनकीद कर सकते हैं और हम तनकीद करेंगे। सही को सही, गलत को गलत बोलेंगे और कभी अपने जमीर से कोई सौदाबाजी नहीं करेंगे। अल्लाह माफ करें, डर्टी सियासत पे लानत करते हैं। ये मेरे भाई जो फॉर्म 47 की बात करते हैं, 45 की बात करते हैं, मैं चैलेंज करता हूं इसी पॉइंट ऑफ ऑर्डर से, कल से स्पीकर से आपकी निगरानी में ये तहरीर करें 47 वाले को, 45 वाले को। अगर इधर एक भी 47 वाला निकल आया, उस पर मैं लानत करूंगा, अपनी पार्टी की तरफ से भी लानत करूंगा और जाती तौर पे भी लानत करूंगा। ये कौन सा ड्रामा चल रहा है जो इधर हम बोल रहे हैं, हाउस में आकर बातें करते हैं कि जमहूरियत? क्या जमहूरियत? यही जमहूरियत है। हमें बहुत अफसोस होता है, हमें बड़ा दर्द होता है, हमें बड़ा दुख होता है। कल पेशावर में धमाका हुआ है। कौन हो सकता है ऐसा इंसान जो कहे कि ये सही हुआ है? कोई हो सकता है, लेकिन जो इलेक्शन हरिपुर में हुआ है, आप उसको भी जांचें, उसको भी परखें। क्या वो टेररिज्म की तरफ एक डायरेक्शन नहीं है? आप लोगों के मैंडेट को मसख करें, उनको नीचे पांव दबाएं, पांव के नीचे दबाएं अवामी मैंडेट को। ये बेड बकरी हम इधर बैठे हुए 75 साल से आपके जमहूरियत का क्या तकद्दुस रहा है? 75 साल से इस मुल्क के स्टीयरिंग को कौन चला रहा है? और अभी तक जो पिछले 3 साल इस कौम का जाया हुआ है, उसका हिसाब कौन देगा? ये जो फॉर द लाइफ टाइम इम्यूनिटी लेते हैं, मुझे तो ये इस्तिस्ना इसको बोलते हैं, इस्तिस्ना। ये कौन लोग लेते हैं? वो डॉक्टर साहब वाली बात है। अगर मैं पारसा हूं, मैं साफ सुथरा हूं, तो मुझे क्या जरूरत है कि मैं इम्यूनिटी ले लूं, इस्तिस्ना ले लूं? और ये जो गठजोड़ है,
کیا یہ پاکستان کے مستقبل کو سنبھال سکتے ہیں، سنوار سکتے ہیں؟ یہ 5300 ارب کا جو رپورٹ ہے IMF کا، جن کے آگے یہ اللے تللے کر کے قرض لے کے ادھر ڈول بجاتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ڈول بجائیں، ہمیں شرم آنی چاہیے کہ کب تک ہم مقروض رہیں گے۔ یہ جو ادھر اپوزیشن والے صوبائی حکومت پہ تنقید کرتے ہیں، تنقید کریں، تعمیری کریں، اچھی تنقید کریں، اصلاح والی کریں، ہمیں بھی کوئی راستہ ملے، لیکن تنقید برائے رینٹ ایسی تنقید نہیں ہونی چاہیے۔ ایسی تنقید اس ہاؤس کا تقدس مجروح کرتا ہے۔ تو وہ جو ایک شعر ہے اقبال صاحب کا، ہمارا ہر دل عزیز، کہ تقدیر کے قاضی کا فتویٰ ہے یہ ازل سے ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ یہ سسٹم یا تو مر جائیں، دفن ہو جائیں، کوئی مرشلہ آ جائیں، کوئی اسٹرانگ ڈیٹیکٹر آ جائیں، بڑا مضبوط، بڑا دبنگ، وہ اس سسٹم کو لے لے، اس سسٹم کو ٹھیک کرے۔ یہ جو کباڑی پرزے ہیں، ان کی بجائے وہ جاپانی پرزے رکھ لیں، سسٹم کو چلائیں، پھر جب موسم ٹھیک ہو جائیں پھر یہ جمہوریت لائیں، پھر جمہوریت ٹھیک چلے گا۔ ایسا کوئی ڈکٹیٹر آئے، یہ سسٹم سارا سنبھالے۔ ادھر جو ہم آتے ہیں، عوام کی امیدیں لے کر آتے ہیں، اور عوام بیچارے ایسے ہی سفر ہو رہے ہیں، ایسے ہی ضائع ہو رہے ہیں کہ ہمیں بھی شرم آتی ہے، نہ حجرے جا سکتے ہیں، نہ ان کے درمیان میں حاضر ہو سکتے ہیں۔ یہی ہمارا حال ہو رہا ہے، اور یہ کون کروا رہا ہے؟ مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے؟ کون جمہوریت کو ڈیریل کرتا ہے؟ کون میں وہ افلاطون جو سب کچھ سمجھتا ہے، ہر فن مولا ہے؟ جمہوریت کے بھی وہ بڑے چیمپئن ہیں، سسٹم چلانے میں بڑے ماہر ہیں، ایڈمنسٹریشن وائز بھی بڑے پلیٹو بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو ہاؤس ہے، یہ جو نمائندگی ہے، 4.5 کروڑ عوام ہے، اور وہاں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کم از کم ان کی طرف تو کوئی انگلی اٹھ جانی چاہے۔ حق اور سچ کی بات اگر ہم کریں تو یہ بیچارے ادھر سے معذور ہیں، نہ کوئی حرکت کر سکتے ہیں، نہ کوئی عقل پہ مبنی بات کر سکتے ہیں، نہ اپنے عوام کی نمائندگی کر سکتے ہیں، اور ایک سسٹم کا ایک پرزہ بنے ہوئے ہیں، اسی سسٹم کے تحت یہ چلتے رہتے ہیں، اور ہمیں جوابات دینے پڑتے ہیں، اچھے طریقے سے جوابات دیتے ہیں۔ ایک مثال دیتا ہوں، جوہری پور میں الیکشن ہوا ہے، کوئی تو اس ہاؤس میں ہوگا گواہ، کیا وہاں پر اپوزیشن کے لیے نارمل حالات نہیں تھے؟ وہاں پر وہ صحیح کمپین نہیں کر رہے تھے؟ وہاں پر کوئی دکم پیل تھا؟ ٹرانسپیرنسی تھی کہ نہیں؟ اور جو الیکشن پنجاب میں ہو رہے تھے، وہاں کی بھی حالت دیکھیں، کوئی فوٹیج نکالیں، ادھر کتنا پرسنٹیج ووٹ پڑا ہوا ہے۔ مجھے تو شرم آتی ہے بحیثیت ایک پولیٹیکل ایکٹیوسٹ کے، کہ ایسے آ کر ادھر بات کر کے ہم چلے جاتے ہیں، اور جو بیچارے عوام ہے وہ 75 سال سے یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ کبھی تو زرخیزی ہوگی، کبھی تو بہار آئے گا، کبھی تو ہمارے بچے وطن واپس آئیں گے، کبھی تو وہ اپنے خاندان کا حصہ بنیں گے۔ بڑے افسوس کی بات ہے اسپیکر صاحب، لیکن ہم نے قسم اٹھائی ہے ایک دن کی بھی زندگی نہ رہے اس غلامانہ سسٹم میں رہ کر، اللہ ہمیں وہ زندگی بھی نصیب نہ کرے۔ ہم نے جدید کرنی ہے، آخر حد تک کرنی ہے انشاءاللہ۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم کوئی سمجھوتا کر لیں گے، اس سسٹم کے ساتھ رہ کر ہم بڑے چل پڑیں گے۔ چور ہوتے ہیں، جو ملک کے غدار ہوتے ہیں وہ غدار ہوتے ہیں، جو منافق ہوتے ہیں وہ منافق ہوتے ہیں، جو سازشی ہوتے ہیں وہ سازشی ہوتے ہیں۔ ہم یہ کہتے رہیں گے، ان کو بھی کہتے رہیں گے، اور جو مانے یا نہ مانے، لیکن ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ العزیز۔ سر آپ نے مجھے ٹائم کافی نہیں دیا، بہت سارے لوگوں نے باتیں کی ہیں، میں اس پہ بھی آؤں گا۔ یہ جو فیڈرل کی بات کرتے ہیں، وہ آپ KPK کی وہ جو واجبات ہے وہ تو چھوڑیں، میرے فاٹا کے واجبات کا کیا ہے؟ ابھی میرے بھائی نے بات کی افغانستان میں ہمارے اسٹوڈنٹ ادھر سٹرینگلڈ ہے، بہت سارے لوگ ہیں، ان کے لیے ہماری کیا ارینجمنٹ ہے، اس پہ بھی آپ اس پہ نوٹ کریں، اور یہ میرا یہ میسج آگے جانا چاہے۔ اور یہ جو فاٹا کا جو ہے ڈیوز
اور فاٹا کے حالات کیا ہو رہے ہیں. یہ تو ڈیلیبریٹلی انٹینشنلی اس کا مطلب ہے کہ اس طرح کا گیم ہو اور جو کا تو ہو, کچھ بھی نہ ہو اور ہم سفر ہوتے جائیں. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. ابھی ہم آخری حد پہ کرے ہیں سر, کوئی وے فارورڈ تو ہو. آپ کا عدالت وہ بھی اندھا ہے. کبھی میں نے سنا تھا کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا, وہ بھی آج میں دیکھ رہا ہوں کہ واقعی سیاست کے سینے میں دل بھی نہیں ہوتا. اور لا اینڈ آرڈر ہم کس طرف جائیں گے؟ یہ بات بڑی خطرناک ہے سر. ہمارے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. ہم بھی آخری حد پہ جائیں گے. پھر اسی پوائنٹ آف آرڈر پہ کھڑے ہو کر میری یہی تقریر نہیں ہوگی, میری تقریر پھر بہت چینج ہوگی سر. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.